ہیلو فرینڈس، ویلکم بیک ٹو مائی چینل۔ تو فرینڈس، اب دیکھیں زینب اور حلیل جو ہے، ان دونوں کا یہ ٹرپ، ان دونوں کے لائف کا سب سے بیوٹیفل اور اسپیشل مومنٹس جو اس میں کریٹ کریں گے میموریز، اور فرینڈس سارا کریڈٹ گرینڈ ماں کو ہی جاتا ہے۔ لیکن اب دیکھیں فرینڈ، یہ ویڈنگ والا ڈیسیجن جو ہے، حلیل اور زینب کی ویڈنگ ہمیں کب دیکھنے کو ملے گی، اور گرینڈ ماں ان دونوں کی ویڈنگ کروانے کا کب سوچتی ہے؟ کیونکہ فرینڈ جو گرینڈ ماں ہے، وہ زینب اور حلیل کو ہیپی دیکھنا چاہتی ہے، اور اس کی ان کی لائف کا سب سے بگیسٹ ڈریم اور بگیسٹ وش یہی ہے کہ وہ زینب اور حلیل کی شادی کروائے، ان کی ویڈنگ دیکھیں۔ تو دیکھیں فرینڈس، یہ ڈریم کب تک پورا ہوگا؟ کیونکہ زینب کو یوں ویڈنگ ڈریس میں دیکھیں، سب لوگ بہت زیادہ ایموشنل بھی ہوں گے، اور حلیل بھی بہت زیادہ ایکسائٹیڈ ہوگا۔ تو فرینڈ، زینب ویسے بھی بہت زیادہ سٹننگ ہے اور بیوٹیفل ہے، اور حلیل جو ہے اس کو، تو فرینڈس دیکھیں اب جو زینب ہے، اس کے لیے جو اس کی گرینڈ ماں جو بھی ڈیسائڈ کرے گی، اس کو ایکسیپٹ کرتی ہے۔ لیکن فرینڈس، حلیل اور زینب جو اپنے اینیمیز کو ابھی بھی پہچان نہیں پا رہے، کیونکہ ان دونوں کے جو ریئل اینیمیز ہیں، وہ ان دونوں کے بہت زیادہ کلوز ہیں، جو کہ ہمیشہ ان دونوں کی ہیپینیس کو اسپوائل کرنے میں لگے رہتے ہیں۔ اور فرینڈس کو کوئی نہیں ہے، حلیل کا خود کا فرینڈ اور اس کی خود کی آنٹ ہے۔ تو دیکھیں فرینڈس، اب کیا بنتا ہے زینب اور حلیل کا، اور جو ہے ان دونوں کا یہ ٹرپ کے بعد کیا بگیسٹ سونچ ہیپنگ ہونے جا رہی ہے؟ کیونکہ فرینڈس، زینب اور حلیل جب بھی دونوں بہت زیادہ ہیپی ہوتے ہیں، تو ان دونوں کے ساتھ بہت کچھ برا ہوتا ہے۔ دیکھیں فرینڈس، اس دفعہ کیا ہوگا، اور زینب اور حلیل کیسے ساری ٹربل کو ہینڈل کر پائیں گے؟ تو دیکھیں فرینڈس، اب کیا بنتا ہے زینب اور حلیل کا، ان دونوں کی لو اسٹوری کا کیا بگیسٹ چینجز آتے ہیں، اور حلیل کیا کرے گا، زینب کیا کرے گی؟ تو دیکھیں فرینڈس، زینب اور حلیل کا کیا بنتا ہے۔ ہوپ فلی فرینڈ، سب کچھ بہت زیادہ بیوٹیفل ہوگا ان دونوں کے درمیان۔ حلیل اور زینب جو ہے، دونوں ڈیزرو کرتے ہیں کہ دونوں ہیپی رہیں۔ لیکن اب دیکھیں فرینڈس، ان دونوں کے اینیمیز ان دونوں کے اتنی زیادہ سے ہیپی نہیں رہنے دیں گے۔ لیکن پھر بھی اب دیکھیں فرینڈ، زینب اور حلیل جو ہے، وہ کیا کریں گے، اور کیسے جو ہے سارے اینیمیز سے بچتے ہیں، اور اپنی لائف میں ایک نیو بگننگ کریں گے، اور گرینڈ ماں بھی ان دونوں کو فل سپورٹ کرے گی۔ تو دیکھیں فرینڈس، اب کیا بنتا ہے، صرف گرینڈ ماں ان دونوں کی ویل وشر ہے، باقی سبھی ان دونوں کے اینیمیز ہی ہیں۔ اور اب دیکھیں فرینڈ، حلیل کیا کرتا ہے اور کیسے پہچان پائے گا سب کو۔ تھینک یو فار واچنگ، سی یو انٹل دی نیکسٹ ویڈیو، ٹیک کیئر، اللہ حافظ، سی یو، بائے بائے۔